يا جماعة ترى جولة خسارة هي فوزة چشمے دل دبل تاب جٹو سب مل کے ما بعد عادی ہارے ہارے جیتے جیتے بس لاکن دبل ٹوگیدر ارحب اچھو ٹوگیدر ایک بار ساتھ میں دیکھو کیا سکور جاتا ہے ترا ادھر ٹیم ورک ہو رہا ہے ادھر ٹیم ورک 5000 ہاں دبل 5000 دبل 5000 5000 5000 5000 دبل 5000 يلا يا جماعة 5000 اشكك ار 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 ابھی ادھر ریس ابھی دبل میں ساتھ میں 50000 کو ہرانے مزہ آتے ہیں 10000 لوگ کو دبل ار ار بھائی ویلکم روح سم بالك في دبل في دبل شنو سيارة بھائی اجرب ايرس سب ساتھ میں ہر بھائی کے ساتھ ٹیکسس مسٹر احسان ریوس ساتھ میں آر آر کے ساتھ آر کے ساتھ آر کے ساتھ ترہب آر 23 سیکنڈ آر کے ساتھ روح روح ام ایکس دبش ویلکم لاسٹ 17 سیکنڈ ڈبل میں روح روح یا جماعہ ملکے بنگ باز ارحب یا شیخہ آر بنگ باز احسان 7 6 ایک شیر بسکور برابر ہو جائے گا یا رجل ارحب یا رجل ریوس ريوس ريوس يا مرحب بالصار اشكرك اشكرك يا رجل بنك باز رجل هاي بس يا جماعه اضرب اسمع الباي تكبيس دبل تكبيس ارحب يا سيدي ارحب رجل تاني شهر يا مرحب بالصار ريوس اشكرك اشكرك رجاء يوسف گر کے اوپر آتا ہے تم لوگ اوپر سے گرتے ہو یہ پرابلم ہے يوسف کے گفٹر بیک ٹو بیک آتے ہیں ان کے گفٹر جاتے رہتے ہیں ماشاء اللہ رجاء اشكرك رجاء اشكرك 1 منٹ ارحب رجاء يا رجاء بھائی پاکستان سے گفٹنگ کر رہے ہیں والله شکرا آر ارحب خیر کم دے ابھی تیرے شہر کم دے ابھی ان کے سارے لوگ ادھر آ جائیں گے آپ سمجھتے نہیں ہیں مڑا ہم کیا کرتے ہیں مڑا روتے تم ہاں اگلی روتے تم روتے تم بھی والله رجلر آر شاید لاس تری سکت سا سب وکٹری میں سب جڑ جاؤ پنگے باز مدار تیرا ٹک ٹاک It's all about entertainment, all about competition. جو مرد ہوتا ہے نا وہ میدان سے پیچھے نہیں جاتا مشکل ٹائم میں آتا ہے مشکل ٹائم میں بیک اپ کرتا ہے وہ تو نہ مرد ہے نہ مرد میں نہ مرد کا ٹائٹل دیتا ہوں جو مشکل ٹائم میں پیچھے ہو جائے سیکس فور فور تھری ٹو ہلگا ہلگا کوناٹیکی تم تو ہاری ہے مڑا